کیا؟ اور واقعہ ہے عرب میں ایک جج کے ہاں ایف آئی آر ہو گیا. کیا ہوا؟ ایف آئی آر ہوا. اور ایف آئی آر کرنے والا چھوٹا چھوٹا کس پر کیا؟ اپنے بڑے بھائی پر کیا، اپنی ماں کے خلاف اور اپنے بڑے بھائی کے خلاف ایف آئی آر کیا. جج کے یہاں شکایت پہنچ گئی. جج نے بوڑھی ماں کو بلایا، بڑے بھائی کو بلایا، اور یہ تینوں پہنچ گئے. آئے ہائے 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 عرب عرب کے ذروں نے نبی کو دیکھا تھا، عرب کے ذروں نے نبی کی تعلیم کو سنا تھا، عرب کے ذروں سے نبی کا سایہ نکلا تھا، عرب کے ذروں نے جبرائیل کے اترتے ہوئے وہی کو دیکھا تھا. اس لیے جو ایمان ہم ہوتے یہاں نظر نہیں آئی آتا. آج شکایت ہوئی، جج نے بلوایا، جج کے سامنے شکایت کرنے والا چھوٹا بیٹا اور بوڑھی ماں جس کے خلاف شکایت کی گئی ہے، اور بوڑھا باپ جس کے خلاف شکایت کرنے والے کی عمر 80 سال، اور جس بھائی کی شکایت کی اس کی عمر 90 سال، اور جس ماں کی شکایت کی گئی اس کی عمر 110 سال. اب شکایت ہے کیا تھی؟ شکایت کیا ہے چھوٹے لڑکے نے، شکایت ہے جج کے یہاں کیا ہے کہ جج صاحب میری بوڑھی ماں، میں ترس گیا، میری بوڑھی ماں میرے یہاں نہیں رہتی، میرے بڑے بھائی آ رہتی ہے، میں اپنی ماں کو بلاتا ہوں، میری ماں نہیں آتی، میرا بڑا بھائی 90 سال کا ہو گیا ہے، بوڑھا ہو گیا ہے، یہ میری ماں کی خدمت میں نہیں کر پاتا ہوگا، میں ابھی 80 سال چھوٹا ہوں، اگر یہ بوڑھی ماں میرے پاس آ جائے تو میں اپنی ماں کی خدمت کر لوں گا. خدمت کرنے کے لیے ایف آئی آر بول رہا ہے کہ میری عمر کم ہے، اور ایک ماں کے چار بیٹے، 8 دن کی باری آئی ہے، 8 دن تیرے آئے آئے گی، 8 دن میرے آئے آئے گی، 8 دن تیرے آئے آئے گی، 8 دن اس کے آئے آئے گی. اور یہ نہ چاہتا شکایت کرتا ہے، اور گائے شکایت کہ باپ میرا بھائی 90 سال کا بوڑھا ہو گیا ہے، میری ماں اتنی بوڑھی ہے، خدمت نہیں کر پاتا، اور دادا ماں کو میرے حوالے کیا جائے. جج نے بوڑھی ماں سے کہا، اما جان ایسا کرو کہ فیصلہ تم دے دو، مجھ سے فیصلہ مت کرو، تم کس کے یہاں جانا چاہتے ہو؟ بوڑھی ماں نے کہا، جج صاحب میں ماں ہوں، یہ دونوں میری آنکھیں ہیں، اگر میں بڑے کے ہاں چلا جا چلی جاؤں کہہ کہہ کر چھوٹے کا کرے جا جا پھٹ جائے گا، اور چھوٹے کے ہاں چلی جاؤں کہہ کر تو بڑے کے ہاں چلے جا پھٹ جائے گا، فیصلہ آپ کیجیے، شکایت آپ کا فیصلہ. جج نے کہا، ہاں کہ اگر آپ میرے اوپر ڈالتی ہیں تو میرا فیصلہ یہ ہے چھوٹا بھائی طاقتور ہے، آپ کی خدمت وہ اچھی طرح کر لے گا، اور اس کی کمن نانی ہے. سن رہے ہو؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، یا رسول اللہ آپ میری ماں کے لیے دعا کر دیجیے کہ میری ماں یہ ماں قبول کر لے. اللہ کے نبی نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھایا، کہا اللہ تو ابو ہریرہ کی ماں کو ہدایت دے، اللہ ہدایت یافتہ بنا. اللہ کے نبی نے دعا مکمل کی، ابو ہریرہ سنتے ادھر نبی کی دعا مکمل ہوئی، حضرت ابو ہریرہ بھاگنا شروع کیے ادھر دعا ہوئی اور وہاں سے بھاگنا شروع کر دیا کہ چل چل کے ابھی آپ کو بتا دو نبی نے تمہارے بارے میں دعا کر دیا ہے اور میں نے دعا کروا دی ہے. سن رہے ہو؟ وہاں سے بھاگ کے بھاگتے چلے جا رہے ہیں، گھر پہنچے ان کی ماں نے دیکھا کہ میرا بیٹا چلا آ رہا ہے، انہوں نے اپنے بیٹے کے قدموں کی چاٹوں کو سنا، وہیں سے آواز لگائی، یا ابا ہریرہ مکان، اے ابو ہریرہ اپنی جگہ پر جاؤ، آگے نہ بڑھو. ابو ہریرہ رو گئے، ماں نے دروازہ بند کر لیا. ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ میں کھڑا ہوں، آپ میرے کان میں آواز آ رہی ہے،
انی اسماء خضر خضر الماء کہ میں پانی کھل کھلا ہوں خضر دارا پانی گراؤ تو کھل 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 آواز آتی ہے نا اسی کو عربی نے خضر خضر کہا گیا حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ میں دروازے کے باہر کھڑا ہوا تھا اما نے دروازہ بند کر رکھا تھا میرے کان میں آواز آ رہی ہے کہ کئی پانی گر رہا ہے اور میں پانی کی کلکلاہٹ کو سن رہا ہوں تھوڑی دیر میں پانی کا گرنا بند ہو گیا اور میری ماں کپڑے میں لپٹ کر کے دروازہ کھولی چل کر کے ماں کو اشارہ دے دو کہ اے ماں کے لیے نبی نے دعا دے دیا ہے ان کا بیان ہے کہ اما نے دروازہ کھولا ابھی میں نے کچھ بھی نہیں کہا تھا ماں نے خود کہہ دیا اشہد ان لا الہ الا اللہ وان محمد عبدہ ورسولہ اے میرے بیٹے میں گواہی دے رہی ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی سچا معبود نہیں اور محمد اللہ کے بندے اس کے رسول ہے ابو ہریرہ ابھی نبی کی دعا نہیں سنا ہے اس سے پہلے اللہ کے دربار میں نبی کی دعا قبول ہو گئی اور ان کی ماں نے کلمہ پڑھا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے اما کے پاس نہیں گئے پھر وہاں سے بھگ گئے نبی نے دعا کیا تو وہاں سے بھگ گئے اور ماں نے کلمہ کہا وہاں سے پھر بھگ گئے اور بھاگتے ہوئے اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے کہا یا رسول اللہ ابشر اے اللہ کے رسول خوش ہو جائیے بشارت ہو یا رسول اللہ کیا کہا اللہ کے رسول آپ کی دعا کو اللہ نے میری ماں کے ہر حج قبول کر کے آیا ہے عزیز علیہ وران تم اللہ کہہ رہا ہے کہ تمہارا نبی تمہاری تکلیف برداشت نہیں کرتا ابو ہریرہ کے آنسوؤں کو دیکھا نبی نے ان کے آنکھ میں دعا بھر دیا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی کھڑے ہیں کے سامنے کھڑے ہیں اور اب بھی رو رہے ہیں پہلی بار آئے تب بھی رو رہے تھے لوٹ کر کے آئے ہیں تب بھی رو رہے ہیں اللہ کے نبی نے پوچھا کے مارے روتا تھا اور اس کی بات میں خوشی کے مارے رو رہا ہوں تیری میں مائی مارا لے آئی ہے اللہ کے نبی نے اللہ ابو ہریرہ سے زارا کی ہے مگر ابو ہریرہ نے کہا یا رسول اللہ کیا کہا دعائیں نیکوں سے کرواؤ کس سے کرواؤ اچھے لوگوں سے کرواؤ مسافروں سے کرواؤ نیک جو آتے ہیں ان سے دعا کرواؤ اور کیسے دعا کرنے کے آداب ہے سلام لو کچھ نہ کھا پاؤ اس لیے کہ صحابہ نبی کی خدمت میں کرتے تھے اللہ بھی کہہ رہا ہے کہ میری تعریف کرو یہ طریقہ ہے چلتے پھرتے ایسے نہیں جانا ہے وہاں جھوم دیا جام لے آئے گا بزنس کا رابع کے کی قرار رہا ہے اللہ ہے بیا بیا بی بی مار مات سلام کر لے دعا کر لے ہر خیر لے پوچھ لے بیٹھا کر کچھ نہیں ہے پہلے آپ کو بجا لانا طریقہ ہے وہ آداب ہے ان کو بجا لاؤ بجا لانے کے بعد آپ کم سے کم حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کا دربار دیکھ رہے ہیں دعا کے لیے نبی کا دربار کھلا ہے کہنے لگے یا رسول اللہ میری ماں نے ایمان قبول کر لیا یہ کون دعا فرما دی ہے اللہ کے نبی نے نا ابو ہریرہ وہ کیا کروں ابو ہریرہ کہنے لگے یا رسول اللہ دعا کر دیجیے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور میری ماں کو لوگوں کا محبوب بنا دیا میں محبوب بن جاؤں اور میری ماں کو بن جائے جو دیکھے ہیں پیارا اللہ کے نبی نے دعا کیا اللہ ابو ہریرہ اور اس کی ماں کو اپنے بندوں کا محبوب بنا دے ابو ہریرہ کا بیان ہے کہ نبی نے یہ بھی دعا کیا جو آدم ہم لوگوں سے ملتا وہ ہم لوگوں سے پیار کرنے لگا تھا
عزیز اللہ لال میں تم کیا کہا تھا تین حدیث نے بیچ میں ایک چھوٹی حدیث بخاری کی سنا دیا دینا. اللہ کے نبی نبی کیسے ایسے تھے جانتے ہو؟ تمہارا نبی 40 سال کا ہوا تو اللہ نے پیغمبر بنایا ٹھیک 40 سال ایک ایک دن پیغمبر بننے کے بعد 13 سال تمہارے نبی نبی نامے رہے ٹھیک اس کے بعد مدینے میں چلے گئے 10 سال مدینے میں 3600 کے دن تقریباً آپ نے مدینے میں گزارا کتنا 3500 سے زیادہ دنوں کو مدینے میں تمہارے پیغمبر نے گزارا اور مدینے کا حال کیا تھا لا خلیفی لا مفلسی صحابہ کا نبی کیا چاہنے والوں کا حضور جو جاس سن رہا ہے وہاں سے چھوڑ کر مدینہ آ رہا ہے مگر ان کے سارے دن جشن خوشی ہو رہے ہیں بوڑھے بھی خدمت میں لگے گئے اور عورتیں بھی خدمت میں لگ گئی ہیں جوان بھی خدمت میں لگا گا مدینے والوں کے بچے بھی خدمت میں لگے گئے چھوٹے چھوٹے بچے نبی کے حجروں کے سامنے نسل سے بیٹھے تھے انتظار کرتے تھے کہ نبی اگر بیت الخلا کے لیے جائے تو ہم پانی لے کر دوڑتے ہوئے چل چل یہ مدینے کا ماحول تھا یہ بچے بیٹھے تھے مدینے والے والوں کے یا سن لے رہا نبی کی تعلیم کو فراموش کرنے والا مدینہ کے انصاریوں کے بچے ہی نہیں بلکہ مدینہ میں رہنے والے یہودیوں کے بچے بھی نبی سے خدمت کرتے مدینہ میں ہمیں قبیلے قبیلے بنو نظیر ایسے تین چار بڑے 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 قبیلے یہودیوں کے تھے جو مدینہ کے بس بس تھے مدینہ میں یہودی کا بچہ اپنے باپ کے پاس آ گیا کہنے لگا ابا جان فلان ساری کا بیٹا نبی کی خدمت کر رہا فلان ساری کا بیٹا نبی کی خدمت کر رہا ابا جان آپ اجازت دے دیجیے میں بھی مسلمانوں کے پیغمبر کی خدمت کروں گا میں بھی بچوں کے ساتھ رہوں گا اور میں بھی پانی اور جس چیز کی ضرورت ہو کے لا کے دوں گا یہودی کا بچہ بخاری شریف سے کس کی بخاری کی حدیث سے امام ابو داؤد نے روایت کیا اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بچے آ جائے جاتے اللہ کے نبی کا گزر ہوتا گلیوں میں بچے کھیلتے اللہ کے نبی بچوں کو دیکھ کر کہتے ہیں السلام علیکم کیا بولتے ہیں یہاں بوڑھا انتظار کرتا ہے کہ مجھ سے سلام کیا جائے اور اللہ کے نبی مدینے کی گلیوں میں کھیلنے والے بچوں کے سامنے سے گزرتے تھے تو کہتا ہے السلام علیکم سارے بچے کھڑے ہو جاتے ہیں اور باری باری تمام بچے اللہ کے نبی سے مصافحہ کرتے اللہ کے نبی سب سے ہاتھ ملا لیتے اور ہاتھ ملا کر تمام بچوں کے روح صافحہ محبت سے پھیر لے لیتے تب آپ آگے آگے بڑھتے اور بہت بتاؤں ایک چیز بتا دوں اللہ کے نبی کی سنت ہے کیونکہ نماز جماعت کے ساتھ پڑھی جائے اور امام کی ذمہ داری ہے کہ سلام پھیرنے کے بعد اپنا منہ محمدیوں کی طرف کرے یہ سنت ہے کچھ لوگ سلام پھیر کر کے انہیں سر کی طرف ہو کرتے ہیں یہ بدعتیوں کا طریقہ ہے جو سلام پھیر پھیر کے مدینے کی طرف کرتے ہیں اس میں راز کیا ہے امام جب کو گھما کر محمدیوں کو دیکھے گا تو دیکھے گا کہ محلے کا کون آدمی آیا ہے کون نہیں آیا ہے اگر نہیں آیا تو پوچھے گا آدمی نہیں آیا ہے ایمان تو نہیں پریشانی میں تو نہیں کوئی اور بات تو نہیں ہے اللہ کے نبی بھی سلام کرتے تھے تو اپنا اور دیکھ دیکھ کون آیا کون نہیں آیا کون آیا کون نہیں آیا اور خیریت سے جب نہیں کوئی نظر آتا سنتے بھی آ رہا تو کہتے چلو چلو چلے کے لیے اللہ کے نبی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں دیکھ کر رہے ہیں آپ نے
کچھ دنوں کے بعد دیکھا کہ یہودی کا بچہ نظر نہیں آ رہا جو آپ کی خدمت کرتا تھا. آپ نے لوگوں سے پوچھا کہ یہودی کا بچہ نظر نہیں آ رہا کیا ہوا؟ آپ کو بتایا گیا کہ یا رسول اللہ یہودی کا بچہ بیمار ہو گیا ہے. بیمار ہونے کی وجہ سے آپ کے پاس نہیں آ رہا ہے. آپ نے یہ رحمت والا پیغمبر اپنے پاس جس کو پایا اس کو سینے سے لگا لیا. کوئی تمیز نہ کیا کہ کون مسلمان ہے کون یہودی ہے. آپ کو خبر دی گئی کہ یہودی کا بچہ بیمار ہے. آپ نے کچھ صحابہ کو لیا کہا آؤ چلتے سنا ہوا ہے یہودی کا وہ آ نہیں رہا نظر نہیں آ یہودی کا بچہ نبی کی خدمت کر رہا ہے. نبی نے خائف دیکھا تو خود سوال کر لیا کہ بچہ کہاں ہے. خبر دی گئی تو فوراً آپ نے کہا کہ چلو اس بچے کو دیکھنے کے لیے دے دیتے ہیں. عزیز الملیمان نے تم قرآن کر دیا یہ نبی تمہارا تکلیف برداشت نہیں کرتا تھا. اتنا دکھی ہوتا ہے کیوں اتنا تمہیں کوئی نہیں ہوگا. تقریر سمجھ میں آ رہی ہے؟ ارے بول دو اگر ہوش میں ہو بھیا کی سمجھ میں آئے ہیں کنٹھا صحیح کہہ رہا ہوں. آ رہی ہے نا ماشاءاللہ بہت اچھی اچھی بات ہے. آپ سن لیے آپ مان لیے تو میرا بھی دل پار ہو جائے گا. کتنی دور سے آیا ہے کچھ لوگوں نے زندگی بن بھر کے سنا تھا. آپ زندہ ہیں اور زندگی بن بھر سن رہے ہیں. اللہ کا نبی چل چلا تمہارا نبی چلا دیکھنے کے لیے یہودی کے بیٹے کو چلا ہے. اپنے غیروں کو تم اپنے پڑوسیوں کو نہیں دیتے. تم چنڈکوں کے لیے اپنے چچا سے ناراض اپنے ماموں سے ناراض اپنے خالوں سے ناراض تم اس کو دیکھنے کے لیے نہیں جاتے. آج نبی یہ یہودی کے بیٹے کو دیکھنے جا رہا ہے. اللہ کے رسول چلے اور چل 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 یہودی کے گھر گھر گئے. دروازہ بند تھا دس دس تک یہودی گھر میں موجود کھڑا ہو کے کیا کیا ہے مسلمانوں کا نبی میرے گھر پر آ رہا یہودی دیکھ رہا ہے کہ مسلمانوں کا پیغمبر میرے گھر آ رہا میرے خاندان کا بڑا بڑا یہودی کوئی میرے بیٹے کو دے دے نہیں آیا ہے لیکن مسلمانوں کا نبی میرے بیٹے کو دیکھ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اندر جانے کی اجازت مانگی اجازت مل گئی آپ اندر گئے یہودی لڑکے کا باپ گیا اور اپنے بیٹے کے سرہانے بیٹھ گیا سر کے پاس للا زمین پر چٹائی پر سو رہا ہے. آنکھیں بند رہے اتنی تکلیف میں بیٹا ہے کہ آنکھ کھولنے کی طاقت نہیں ہے مگر یہودی نبی کے آمام کو دیکھ رہا ہے. اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کچھ دیر کھڑے رہے آواز لگائی ابھی اللہ کے نبی کھڑے ہو گئے آواز لگائی یا وللت یا وللت اے لڑکے اے بیٹے رحمت والے پیغمبر کی زبان کی آواز کئی گھنٹوں سے آنکھ بند کرنے والا بیٹا جب محمد کی آواز کو سنا روح کو تکا لگا آنکھ کھل گئی اور آنکھوں کو نبی کو دیکھنے لگا. بابا نے دیکھا کہ میرا بیٹا ابھی بھی دیکھ نہیں رہا تھا. کون سی بوٹی اس آدمی نے آ کر صفا دی تمہاری تکلیفوں کو دیکھ کے بہت رویا اور تمہارے بہت تاثر
اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ آج ہمارے علماء فضل اللہ کو یہ تقریر کرتے ہیں جلسوں میں بیٹھ کر مسلمانوں کو سنا لے آتے بھائی بولو تمہاری تقریر کی مخاطب مسلمان بھائی آئی ہے ہندو بھائی آئی ہے ایسے جو لوگ مت بولو یہ کاش تکلیف نہیں ہونے بہت سوچ سمجھ کر جملوں کو بولنے کی ضرورت ہے اور میں تعریف کرتا ہوں میں اپنے یہاں مسجد سے درس لیتا ہوں میں کافروں کا ترجمہ اللہ کے بابو اور دشمن سے کرتا ہوں تاکہ ایک ایک ہفتہ یہ نہیں مت جائے کتاب آپ کو کیا جائے گا اللہ میرا دل دل دیا اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آواز لگائی کیا اللہ کے نبی کو دیکھ رہا ہے اپنے محبوب کو دیکھ رہا ہے جس محبوب کے ہاتھوں نے اس کے رخسار پر ہاتھ رکھا تھا جس محبوب کے ہاتھوں نے اس کے سر پر کبھی ہاتھ پھیرا رہا جس محبوب کی پیاری پیاری باتیں نبی کی مسجد میں سنانا تھا لڑکا آنکھ کھول کر نبی کو دیکھ رہا ہے کچھ دیر نبی کو دیکھتا اور کچھ دیر ماں باپ یہاں نظر رکھتا ماں باپ کی طرف ایسے ایسے کہتا ایسے ایسے کہتا اللہ اللہ کے نبی کائنات کا پیغمبر اس نے آ کے کیا اللہ کے نبی نے کہا یا ولد اسلم دیکھ رہا ہے کہ میرا خلافت کرنے والا مسجد جدا ہونے کو ہے اے اے اور نبی کا قریب نبی سے ہو جائے دور ہو جائے کلمہ پڑھ لے نبی کو نبی کو اپنی ذمہ داری پوری کر کے قائل کے سلم اسلام لے آؤ جب نبی نے یہ کہا اللہ اپنے باپ کو دیکھنے لگا اپنے باپ کہ اگر میں اسلام لایا ہوں تو میرا باپ ناراض نہ ہو جائے اپنے باپ کو دیکھتا ہے اور دیکھنے کے بعد باپ نظر اٹھا کر رحمت والے پیغمبر کے چہرے ادھر دیکھا دیکھا باپ بے قرار تھا اپنے بیٹے کی تکلیف سے کہ جاگنے کے عالم میں میرا بیٹا ہے اور مجھے دیکھ رہا ہے شاید اس سے اجازت لاتا ہے یہودی سمجھ سمجھ گیا کہا بیٹا ابو القاسم محمد کی بات ہاتھ مار لو جو محمد کہہ رہے ہیں اس کو تم تسلیم کر لو لڑے گا اشہد ان لا الہ الا اللہ وعلى محمد رسول اللہ ادھر کلمہ پڑھا ادھر اس کمزور من میں منہ بیٹھے کے جسم سے روح نکل گئی اللہ کمرے سے نکل کر اور نکل کر کہا ہے باہر کھڑے کھڑے ہو کر ہاتھ اٹھایا ایسے سے الحمدللہ باہر نکلے کے دعا کر اللہ کا الحمدللہ ہلی انا نزہ من النار تمام تعریف اللہ کے لیے جس نے اس بچے کو جہنم سے بچا لیا ہے عزیز سلیما تمہارا نبی اپنے قریبیوں کی تکلیف اپنے دور رہنے والوں کی تکلیف کو برداشت نہیں کر پاتا ہے تمہارے نبی ایک حدیث جو میں نے آخری حدیث سن لو اس کے بعد جاؤ میرا ڈیڑھ گھنٹے کا دس بارہ منٹ صادق نے امام ابو داؤد اس حدیث کو روایت کرتے اور علامہ حمدانی نے اس کو حسن کے درجے پر یہ متصل بھی ہے اور بات آ گئی یہ مرسل بھی ہے میں اس کی سنت پر بھی کلام لان کرتا ہوں یہ متصل بھی ہے اور مرسل بھی ہے صاحب نے بتا رسول دو عالم کا ساتھی اور صحابی بھی ہے انہوں نے نبی کو دعوت دیا کیا کیا ہے نبی کو دعوت دیا صاحب نے وہ بابا کہتے ہیں زارنا رسول اللہ غور سے سننا
ایمان تازہ ہوگا. کیا کہا؟ زار اللہ رسول اللہ، اللہ کے رسول ہمارے گھر آئے آئے اور گھر پر آئے تو دروازہ بند بند تھا. آئے صاحب ابن عبادہ کے مکان پر اللہ کے نبی کھڑے، دروازہ بند ہے. نبی کی سنت یہ ہے، سنت کیا ہے؟ کسی کے گھر جاؤ تو کہو السلام علیکم، دروازہ بند ہے. السلام علیکم آ سکتا ہوں؟ آواز نہیں آئی تھی، کہو السلام علیکم آ سکتا ہوں. تیسری بار کہو السلام علیکم آ سکتا ہوں. اگر تین بار کے بعد اندر سے آواز آئے تو لوٹ جاؤ، بلا سلام یہ اجازت ہے اندر نہیں داخل ہونا. یہ نبی کی سنت ہے. سعد ابن عبادہ واقعہ مدینے کا، واقعہ نبی کے ساتھی کا، نبی کے چاہنے والے کا ہے. اور سعد ابن عبادہ کے دروازے پر کائنات کا پیغمبر کھڑا ہے. اللہ کے نبی کھڑے ہیں، دروازہ بند ہے. کہا السلام علیکم یا گھر والوں، السلام علیکم. اندر سعد آ بیٹھے تھے، سننا اندر سعد، اندر سعد بیٹھے، مکان مالک بیٹھا تھا، بغل بندی بھی بیٹھی ہے اور بغل میں سعد کا بیٹا تھا. یہ بھائی بیٹھے نبی پہنچے، کیا کہے؟ السلام علیکم. زور زور سے سعد اندر گھر ہیں، اندر سے بڑے بولتے وعلیکم السلام. نبی نے کیا کہا؟ السلام علیکم. اندر سے آدھا بولتے وعلیکم السلام. دھیرے سے نبی کی آواز گھر میں پہنچ رہی ہے اور مکان مالک کی آواز بغل میں لے جا رہی ہے، باہر نہیں پہنچ رہی، بغل میں لیٹا لیٹا ہے. کہتا ہے بھائی یہ کیا کر رہا ہے؟ ابا یہ کیا کر رہا ہے؟ تمہیں معلوم نہیں کہ اللہ کے نبی دروازے پہ کھڑے ہیں اور سلام کر کے اندر آنا چاہتے ہیں؟ چھوڑ. کہا چپ مت بول بول. نبی نے کہا السلام علیکم. ساتھ نے کہا وعلیکم السلام. لڑکے نے کہا کہ ابا حال حال ہے، اپنے زور سے نبی صاحب سلام کر رہے ہیں اور تم دھیرے سے جواب دیتے. بولنا نہیں. بیٹا ڈانٹتا ہے، باپ کہتا چھوڑ. رسول کی زبان سے رحمتیں برس رہی ہیں اور رسول دروازے پہ کھڑا ہو کر تمہارے گھر میں اپنی زبان سے سلام بھیج رہا ہے، اس لیے سلام بھیجنے دو، آنے دو. جواب تو میں دے ہی رہا. کیا کہا؟ صحابہ ایمان دل سے تھا کہ رسول کی زبان سے دعا کر میں آنے دو. سلام کوئی غیر نہیں کہتا، اللہ کا لاڈلا پیغمبر کہتا ہے، حبیب اللہ کہتا ہے، شفیع اللہ کہتا ہے، فرزندہ مدینہ کہتا ہے، کائنات کا پیغمبر بولتا ہے، دعا کر رہا ہے. جو بات تو سب سے بڑا نبی کہہ رہا. نبی نے دل کہا السلام علیکم. سعد نے کہا وعلیکم السلام. تین بار اللہ کے نبی نے زور زور سے سلام کیا. سعد نے جب جواب نہیں دیا تو اللہ کے نبی دروازے سے چل دیے. دروازے کا شکار تھا، دروازے کے اندر سے نظر آ رہا کہ اللہ کے نبی نہیں جانے لگے. سعد ابن عبادہ کھڑے ہو گئے اور دوڑ کر کے دروازہ کھولا اور کھول کر کے دوڑے گئے اور نبی کو پکڑ لیا. یا رسول اللہ کہاں جا رہے ہیں؟ میرے گھر کو چھوڑ کر کہاں چلے جا رہے ہیں؟ اللہ کے نبی حسار تین بار سلام کیا، جواب نہیں ملا. اسی لیے اللہ کے نبی بولتے ہیں سعد میں نے تین بار سلام کیا، جب جواب نہیں پایا تب میں نے سعد کہنے لگے یا رسول اللہ آپ جب سلام کر رہے تھے انی اللہ
خفیہ میں آپ کے سلام کا جواب دے رہا تھا, میں دھیرے دھیرے جواب دے رہا تھا, میں چاہتا تھا کہ آپ کی زبان سے میرے پالا بچوں کو دعا ملے اور خوب دعا ملے. آپ کتنی زیادہ دعا دے دیں گے ہمارے گھر والوں کے لیے بہتر ہوگا. اس لیے یا رسول اللہ میں دھیرے دھیرے سن دھیرے دھیرے آپ کے سلام کا جواب دے کر زور سے جواب مار دیا اور پکڑ کر کندھن لے لے گئے. گئے اندر بیٹھایا آیا بیوی کو کہا بیگم کہ رسول کو تحفہ دے رہا کیا کلام تھا کہ دعوت بھی کھلائیں گے تحفہ دے دیں. بیوی کو کہا باتھ روم میں پانی رکھو, نبی صاحب آ گئے ہیں غسل کر کے پانی رکھوایا گرم پانی رکھوایا اللہ کے نبی نے غسل فرمایا صاف آرام میں رکھا دیا ہے قیمتی کپڑا چادر کے بارے میں حضرت سعد بن عبادہ نے نبی کریم کے پاس پہنچایا کہا یا رسول اللہ اس کس کو اوڑھ لیجیے یہ میرے بال بال کی طرف سے اللہ کے نبی نے اس کو اوڑھ لیا اور اوڑھ کر کے آئے بدن سکھوا لیا. جب آئے اور بیٹھے تو دعا دیا اٹھایا رب والے پیغمبر نے دعا دیا اللہم اجعل صلاه رحمتك على آل صاد اے اللہ اپنی رحمت اور صلاتی کو صاد کے گھر والوں پہ نازل کر. یہ دعا بار بھائی دعا دے دیا معلوم ہوا مسئلہ نکلا. کسی بھی مولوی کی دعوت نہیں ہو تو اس کو کھانے کے بعد دعا کرنی چاہیے, جو کھلا رہا ہے اس کے حق میں دعا دینی چاہیے. اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے بھی ہے دعا دے دیے. دعا دینے کے بعد سعد ابن عبادہ نے اپنی بیوی کو بلایا کہا بیگم کھانا لاؤ. کھانا لے کر کے آئی اور نبی کے سامنے رکھ دیا. کہا یا رسول اللہ تنام نے فرمایا کہ کھانا بھی بنوایا آیا کھانا بنا کھا گیا اللہ کے نبی نے کھانا کھایا. کھانے کے بعد وقت گزرنے لگا تو سعد ابن عبادہ نے کہا کہ یا رسول اللہ میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ کو آپ کے گھر گھر چھڑوا دو اپنے بیٹے کو بلایا کہ وہ درا کو لے آؤ. عرب کے لوگ اکثر سواری کرتے تھے, کتھا بنایا آیا جس کے اوپر ایک گدی رکھوائی وائی رکھوایا آیا. رکھوانے کے بعد آتا یا رسول اللہ آپ کسی پہ بیٹھ جائے اس پر بیٹھوایا اور بیٹھوانے کے بعد اپنے بیٹے کو بلایا جاؤ اللہ کے حبیب کو اللہ کے حبیب کے گھر پر چھوڑا. ادھر بیٹھا بولتا ادھر نبی بھی بولتا اللہ کے نبی سواری پہ بیٹھ گئے. سعد بن عبادہ کا بیٹا نبی کے ساتھ چلا. اللہ کے نبی نے کہا ایسا دو شرط ہے تمہارا بیٹا جائے تو میرے ساتھ چلے گا, اگر میرے گھر جائے گا تو شرط ہے کہ اگر وہ چلے گا تو اس شرط پر کہ میرے میرے پیچھے بیٹھے گا. ایسا چاہیے کہ محمد سواری پر بیٹھ کے چلے اور محمد کے ساتھ اللہ کا قائد چلے. یہ نہیں ہو اور ایک آدمی ساتھ ساتھ پیدل چلے. کہا بیٹا کو کہہ دو میرے ساتھ پیچھے بیٹھ جائے, اگر بیٹھ بیٹھ چلے گا تو گھر لے چلوں گا اور اگر بیٹھ بیٹھ نہیں چلے گا تو اپنے گھر میں بلا لوں گا اکیلے چلا جاؤں گا. حضرت قیس کو اللہ کے نبی نے بلایا آؤ قیس بیٹھ جاؤ. اللہ کے نبی کے بلانے پر قیس آئے کہا یا رسول اللہ مجھے شرم نہیں ہے کہ میں آپ کے ساتھ بیٹھ بیٹھوں. تب اللہ کے نبی نے کہا ٹھیک ہے جاؤ میں گھر جاؤ میں اکیلے چلا جاؤں گا. عزیز علی ما بالمؤمنین رؤوف رحیم. اللہ نے فرمایا کہ یہ نبی تمہارا لیے تمہاری تکلیف نہیں دے پاتا اور تمہارے لیے حدیث ہے. آپ نے فرمایا کہ تم جہنم کی آگ میں کود رہے ہو اور میں تمہاری کمر پکڑ پکڑ کر کے کھینچ کر کے نکال رہا ہوں. اللہ نے فرمایا بالمؤمنین رؤوف رحیم.
یہ نبی مومنوں کے ساتھ رہوں ہے، یہ نبی مومنوں کے ساتھ رہی ہے، اتنا رحم و کرم کرنے والا ہے کہ اتنا کوئی بھی نہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم کو آپ سب کو ایک بنائے، نہیں بنائے۔ میں نے اس کی مختصر تفصیل کر دی ہے۔ وقت اگر 11 بجے کا ہوتا تو حریص علی بھی تفصیل کرتا، کبھی وقت رہے گا تو آؤں گا، پھر انشاءاللہ سیرت طیبہ کا بیان چھیڑوں گا۔ آپ دعا فرماؤ میرے لیے کہ اللہ مجھ کو بھی صحت دے دے، میں بھی اسی شکر پہ سینس ہو گیا ہوں، میں بھی بیمار ہوں، لیکن یہ دل قرآن و حدیث کی محبت پر